تقریب ہو گئی تو یہ سلوک خاصی نقل سے کہہ گی اس لیے ریاض صاحب جائے گا امام دونوں کے اسحاب کر کے نماز کو مختلف آدمی میں پڑھی جائے گی, لیکن اگر کسی شخص کو یا اس کی سواری کو اور غروب شفق کے بعد راستے میں نماز پڑھ سکتا امام شافعی امام احمد فرماتے اولا احد یہ مختلف آنے نماز پڑھ جائے, لیکن اگر کوئی یا رکعت یا راستے میں پڑھے تو جائے سن شرط ہے
موضوع پر موجود یہی مالکیہ کا مذہب اور چوتھا قول یہ ایسا عمل کیا جائے جو جس کے لیے وضو کیا جاتا جیسے کہ پوری مسجد وغیرہ اور پانچواں قول یہ کہ فصل ہو جائے مالکیہ فرماتے ہیں اگر وضو اول ثابت ہے تین بار کیا گیا تو جب تک ایسا عمل نہیں کیا جائے تو وضو پر موجود دوبارہ وضو کرنا بقول مکرو اور بقول دیگر ممنوع یعنی حرام الا یہ کہ اگر کسی نے وضو ثابت نے کیا تو اس بات کی نیت سے بلا کسی شرط کے دوبارہ وضو کر سکتا مثلاً کسی نے ایک مرتبہ وضو دھو لیے تو اب بنی ہے کہ اس بار دو دو بار وضو ہو سکتا یا دو بار دھو لیے تو بنی ہے کہ اس بار ہر ایک ایک بار ہو سکتا ہے بندن جو سل گئے